जी हाँ, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जैसे कि आपसे वादा किया था, आज तो फिनोमिनल पर्सनालिटीज हमें ज्वाइन करने जा रही हैं और हम बातचीत करेंगे उनसे माजी के बारे में। और माजी के अंदर जो चीजें होती हैं जिनसे कुछ लोगों के लिए निकलना बहुत आसान होता है, कुछ लोग नहीं निकल पाते और कुछ लोग उन्हीं में ऐसे स्टक हो जाते हैं और फिर अपनी जिंदगी के हर प्रॉब्लम को उसी पे ब्लेम करते हैं। तो क्या ये जिंदगी जीने का एक हेल्दी तरीका है या नहीं, और ऑल्सो माजी की गलतियों से हम क्या सीख सकते हैं और क्या राइट टाइम होता है सीखने का। आइए मिलते हैं। वेरी वेरी ब्रिलियंट कासिम अली शाह हमारे साथ हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, ट्रेनर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं और एक बहुत ही बेहतरीन राइटर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम बैक टू मॉर्निंग विद जुगन, आपका ही प्रोग्राम है। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो हम आ जाते हैं माजी की तरफ। कासिम भाई, एक्चुअली आपकी ही बात मैंने थोड़ी सी चुराई आज प्रोग्राम में शुरुआत में कि सुपर हीरोज को जब हम देखते हैं तो वो सब किसी बहुत बड़े ट्रॉमा से गुजरे होते हैं। सुपरमैन की स्टोरी देख लो, स्पाइडरमैन की देख लो, बैटमैन, जो वेस्टर्न वर्ल्ड के सुपर हीरोज हैं, कोई बहुत बुरी सी चीज हुई और वो फिर हीरोज बन गए। उसी तरह विलन भी कोई बहुत बुरी सी चीज हुई और वो बहुत बड़े सुपर विलन बन गए। तो क्या माजी का हमारे ऊपर इतना ज्यादा कंट्रोल या काबू होता है? अच्छा देखिए, ये जो आप बता रहे हैं ना, ये जिंदगी में आने वाले वाकयात, सान्हे, कुछ भी अच्छा बुरा, उस पे जो हमारा रद्द अमल होता है ना, वो हमें बनाता है या हमें उजाड़ देता है। हमें सबसे पहले अपने उस रिस्पॉन्स, जिसको बिहेवियर कहा जाता है, उस पर ध्यान देना चाहिए कि कोई भी वाक्य जो मेरे साथ अच्छा या बुरा हुआ है, उस वाक्य के बाद जो मेरा रवैया होगा, रिस्पॉन्स होगा, वो रवैया मेरी पर्सनैलिटी, मेरे फ्यूचर, मेरे आने वाले दिनों पे असर अंदाज होगा। माजी तो एक लाश है, डेड टाइम है, वो तो गुजर चुका है। बाज लोगों को आदत होती है जुगन कि वो लाश को कंधे पे रख के फिरने के आदी होते हैं। जैसे काम की चीज ना हो तो घर से निकाल देनी चाहिए। आपके अंदर कुछ यादें ऐसी होती हैं, कुछ वाकयात ऐसे होते हैं जिनका कोई रिजल्ट नहीं होता मां सवाए इसके कि आपने कुछ लर्न किया, उनसे जान छुड़ा लेनी चाहिए। लेकिन क्योंकि आदत बन जाती है कि जैसे चीजों से चिपकना है, अपनी चीजें अपनी होती हैं, अपनी यादों से भी बाज लोग चिपकने के आदी हो जाते हैं और ये इस आदत की वजह से वो माजी से छुटकारा फिर नहीं पाते। एक कामयाब इंसान और एक नाकामयाब इंसान में इसको मद्देनजर रखते हुए क्या फर्क है? मैं एक किताब का हवाला देना चाहूंगा और हमारे यकीनन ऑडियंस जो उनसे सुनने वाले हमारे व्यूअर्स जो उनसे पढ़ा लिखा सारा तबका उसको किताब को जरूर पढ़े। उस किताब का नाम है मैन सर्च ऑफ मीनिंग। ये विक्टर फ्रैंकलिन की बुक है और जो सारा हॉलोकॉस्ट था, नाजीज के इश्यूज और जो कुछ हुआ, विक्टर जोन्सा था, वो एक डॉक्टर था और उन लोगों को ट्रीट कर रहा था, वहां टाइम स्पेंड कर रहा था जो सबके सब कैद में थे और उन्हें टॉर्चर दिया जा रहा था। ये टॉर्चर फिजिकल भी था, ये मेंटल भी था। उसने एक पूरा रिसर्च थीसिस खड़ा किया। इस सारी की सारी ऑब्जर्वेशन के बाद उसे पता लगा कि इंसान को ट्रामा, चैलेंज, कुछ बुरा होना नहीं मारता, इंसान को ना उम्मीद होना मार देता है। जब होप खत्म हो जाती है ना, तो फिर इंसान मरना शुरू हो जाता है। तो इसका ताल्लुक आपके सर्वाइवल का ताल्लुक, जिंदगी में जीने का ताल्लुक आपकी फिजिकल फिटनेस से नहीं है, इसका मेंटल फिटनेस से ताल्लुक है। और मेंटल फिटनेस ये है कि कुछ आपके साथ हुआ, आपने उसको कैरी नहीं किया, आपने देखा ये रखने वाली बात भी थी कि नहीं थी। अगर ये रखने वाली बात नहीं थी और ये गुजर गई है, मैंने आगे जाना है, तो मैं क्यों ना इसको छोड़ दूं और हाथ झाड़ के आगे निकल जाऊं। सो ये एक नॉर्मल बिहेवियर है कि कुछ बुरा हुआ, आपने देखा कि ये जो हुआ है ये मेरे इख्तियार में नहीं था, हो गया, मैंने इसे जान छुड़ानी है, आगे जाना है। अच्छा, अब कासिम भाई, यहाँ पे एक बात आ जाती है, जैसे कि कोई बच्चा, अल्लाह ना करे, लेकिन कोई बच्चा यतीम हो जाता है, मदर या फादर की या किसी वजह से बच्चा की एजुकेशन छूट जाती है। अब हम बहुत सी ऐसी सक्सेस स्टोरीज जानते हैं, आपने खुद अपनी आंखों से भी देखा है और आपने ऐसे लोगों को कोट भी किया है जिनके पास टेक्निकली कुछ भी नहीं था लेकिन दुनियावी हर चीज वो पा गए। बिल्कुल ठीक है। उस बंदे में और हजारों और यतीमों में क्या फर्क है? उसके पास वो क्या गुण है? आपके पास कोई फॉर्मूला तो है, आज आप हमारे साथ शेयर करें। अच्छा देखिए जुगन, मेरा फिर मानना यही बात पे है कि होने वाला वाकया कभी डिफाइन नहीं करता कि आने वाले दिन कैसे। अगर होने वाला वाकया डिफाइन करे तो सारे जिनके वालिद चले जाते हैं सबके सब नाकाम हो जाएं। दुनिया में तो बड़े ऐसी दुनिया है जो बड़े बड़े टफ टाइम के बाद उन्होंने सक्सेस देखी है, बड़ी बड़ी तकलीफों के बाद, बड़ी कुर्बानियां देके देखी है, बल्कि तकलीफों के बाद ही आती कामयाबी बाद में। अब होता ये है कि जो बंदे की विल है वो मैटर करती है, विल कितनी है।
کلیئر کتنا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ ماضی سے نکلنے کا جو بہترین سیلف ہیلپ میں میتھڈ ہے, میڈم تو سائیکالوجی کے حوالے سے بتا رہی ہیں, پرسنل ڈیولپمنٹ اور سیلف ہیلپ جو جواب دیتا ہے وہ مستقبل کا خواب ہے. اگر فیوچر میں کچھ آپ کے پاس ہے نا جس کے لیے آپ نے جینا ہے, تو آپ ماضی سے جان چھڑا لیتے ہیں, آپ آگے نکل جاتے ہیں. لیکن کوئی ٹارگٹ نہیں ہے, ویژن نہیں ہے, گول نہیں ہے, تو پھر ماضی سے جان چھڑانا بڑا مشکل ہے. اچھا میں ایک بڑی بیسک بات سر آپ سے ابھی کروں گی. آپ خود ایک ماشاءاللہ بہت بڑی سکسیس سٹوری ہیں. ایک تو ہوتا نا کہ ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کو انٹرویو کرنا, میں تو ایسی جگہوں پہ بھی جا چکی ہوں جہاں پہ آپ تھے تو لٹرلی کسی کے تھرو پیغام آپ تک پہنچانا پڑا کہ میں آپ سے ملنا چاہ رہی ہوں, کیونکہ آپ تک پہنچنا اتنا مشکل تھا. ماشاءاللہ اس لیول کی آپ کی فین فالوئنگ ہے. ابھی کتاب آپ کی مارکیٹ میں نہیں آتی اور الحمدللہ ماشاءاللہ سولڈ آؤٹ ہوتی ہے. آنکھوں دیکھی بات کر رہی ہوں میں, ایسے ایکسپوز پہ جا چکی ہوں جہاں اس قسم کی سچویشن تھی. اینڈ دین آپ میرے بھائی ہیں تو میں ویسے آپ بھی آپ پہ نظر رکھتی ہوں. سو جب یہ سب باتیں, آپ کی کیا موٹیویشن تھی؟ بیکاز آپ شادی شدہ نہیں تھے جب یہ سب ہوا. بندہ کہتا تھا بچے, فیملی, گھر, بھابھی. آپ کو کس چیز نے ڈرائیو کیا؟ اچھا میری ڈرائیونگ فورس آپ کا ٹراما کیا تھا یہ بھی جاننا ہے. میں ایک تو نہیں, بے شمار چیزیں آپ فیس کرتے ہیں لائف میں. مطلب مثال لیجیے, ہم یونیورسٹی میں تھے تو یونیورسٹی میں میرے فیلوز جو ان سے تھے وہ مجھے کہا کرتے تھے, ہم آبویس ہے کہ چیلنج تھے ہمارے. چیلنج کیا تھے کہ فیس خود دینی ہے, والد صاحب نہیں دے سکتے تھے, ان کی سیلری اتنی نہیں تھی. اچھا میں جگن کیا کرتا تھا, میں ٹیوشن پڑھایا کرتا تھا. اسٹوڈنٹ تھے, میں آج بھی انکریج کرتا ہوں یونیورسٹیوں میں بچوں کو کہ جو بچے ٹیوشن پڑھاتے ہیں نا وہ زندگی میں بڑا آگے جاتے ہیں, کیونکہ وہ اپنا وزن خود اٹھانے لگ پڑتے ہیں. اچھا میرے فیلوز, میرے دوست سارے کے سارے مذاق اڑایا کرتے تھے کہ یار یہ تو کاروباری ہو گیا, یہ تو کمرشل ہو گیا, یہ تو دیکھو نا جی اس وقت میں پیسے بنا رہا ہے. اب کیا کریں بھائی, چیلنج ہے. فیلوز میں کوئی گاڑی میں آ رہا ہے, بات نیا موبائل فون ہے. ہم تو ابا سے لے کے تو نہیں چل رہے تھے اس وقت, تو پتا تھا کہ ہمیں پیسے کمانے ہیں, چلانا ہے, پڑھنا ہے, خود سب کچھ کرنا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ آج زندگی نے ثابت کیا کہ وہی فیلوز ملتے ہیں, کہتے ہیں یار سیلفی لینی ہے. میں کہنی جی تسی دے کول سیلفی لے رہے ہو نا, اونوں کدے تسی کہندے ٹیوشناں پڑھاندا سے تو. سو لائف چینج ہو جاتی ہے. میرا ماننا, میرا بلیو اس بات پہ ہے کہ کبھی ایک وقت کی ناکامی کسی اور وقت میں آپ کا فخر ہوتی ہے, کسی وقت میں آپ کے لیے پرائیڈ ہوتا ہے کہ یار یہ جو میں نے چیلنج دیکھا, یہ جو میں نے مشکلیں دیکھیں, یہ نہ ہوتی تو آج میں یہاں نہ ہوتا. جب انسان آپ دونوں کے لیول پہ کامیاب ہو جاتا ہے تو دل بھی نہیں چاہتا اس وقت پہ ریفلیکٹ کرنے کا جب کوئی دکھ یا کوئی ٹراما انسان نے فیس کیا ہو. لیکن آپ دونوں سے بہتر کون ہمیں گائیڈ کر سکتا ہے کہ ٹرامے سے پھر انسان نکلے کیسے؟ ہوتا یہ ہے کہ ٹراما ہوا اور سب نے کہا ٹرامے سے نکل جاؤ, یہ بیچ کا مرحلہ کیسے گزارے آپ؟ اگر اچھا دیکھیں, سب سے پہلے کسی بھی مشکل, کسی بھی چیلنج کو یہ ماننا پریکٹیکلی یہ ہے کیا. وہ جو آپ نے بتایا کہ بعض لوگ بڑھا دیتے ہیں, یہ بھی مزاج ہے, میل کا بھی ہو سکتا ہے, فیمیل کا بھی ہو سکتا ہے. پہلے تو ہمیں اپنے اس مزاج سے آشنائی بنانی ہے کہ ہم کرتے کیا ہیں, مشکل کے وقت میں کرتے کیا ہیں. مائنڈ جو نا اس کا اپنا مائنڈ کوئی نہیں ہے, مائنڈ کا مائنڈ نہیں ہے. مائنڈ کرتا کیا ہے کہ بعض اوقات ہمیں دھوکہ دے دیتا ہے اور وہ دھوکہ کھانے کی ہمیں عادت پڑ جاتی ہے. مثال لیجئے کہ اگر بچہ ڈرائیور کے ساتھ گیا ہے اور اس نے تھوڑی دیر میں آ جانا ہے, تو جو مائنڈ سوچ رہا ہوتا ہے نا وہ بعض اوقات خدشوں سے آگے بات چلی جاتی ہے. خدشے بھی نہیں ہوتے, وہ اتنا بھیانک سوچنے لگ پڑتا ہے. انفارمیشن میڈیا اور سارے جو ہمارے مائنڈ سافٹ ویئر بن چکے ہوتے ہیں وہ اتنا برا سوچتے ہیں کہ ہم اضطراب یا بے چینی میں چلے جاتے ہیں. پہلے تو خود کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ جو مسئلہ آیا ہے اس مسئلے کی حقیقت کیا ہے اور میرا مزاج کیا ہے. نمبر 2, ایک بچہ تعلیم نہیں حاصل, ہم اگر ایگزامپل کے ساتھ بات کریں تو آپ کو پتہ ہے لوگ زیادہ بہتر ہو جائے گا. جیسے آپ کے ساتھ ہوا اسی طرح اگر, اور میم آپ سے ہم پھر ڈیتھ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر لیں گے, کیونکہ یہ دو میجر, بچہ تعلیم نہیں حاصل, اچھا بھلا بچہ جا رہا ہے پرائیویٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے, انگریزی میڈیم, ایک دم سے حالات خراب ہوتے ہیں, بچے کو اسکول سے نکالنا پڑ جاتا ہے. اب وہی بچہ 6-8 سال بعد کچھ کما رہا ہے, اس پوزیشن میں ہے کہ واپس پڑھائی کی طرف جائے, وہ کیا کرے؟ اچھا میرا ماننا یہ ہے, میں نے کیونکہ خود سکولز کو دیکھا اور بڑا قریب سے دیکھا اداروں کو, بے شمار بچے جو آ کے اپلیکیشن دیتے ہیں کہ میں فیس نہیں دے سکتا, وہ نالائق بھی ہوتے ہیں اکثر. یعنی کہ قابلیت ان میں پھر نہیں ہوتی. نالائق کو, ایک غریب ہے تو کوئی جرم نہیں ہے, لیکن اس کو محنتی تو ہونا چاہیے, اس کو سٹرگل تو کرنی چاہیے, اس کو اپنا ٹائم تو انویسٹ کرنا چاہیے اسٹڈیز پہ. ایک تو غربت ہے, ایک چیلنج جس کا فوری طور پہ کوئی تدارک نہیں ہے, اوپر سے کتاب کھولنے کا بھی وقت کوئی نہیں ہے, جناب نے کھیلتے ہی رہنا ہے, تو پھر تو مسئلے حل نہیں ہو سکیں. کھیلتے رہنا یا اپنی قسمت کو روتے رہنا؟ قسمت کو روتے رہنا. تو میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ دنیا کے غریب ترین انسان بھی, خواب تب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں
محنت تب بھی آپ کر سکتے ہیں, اسٹرگل تب بھی آپ کر سکتے ہیں. آپ جا کے دیکھیے سول سروسز اکیڈمی میں, کاکول میں, اور یہ تمام ادارے جہاں سے ہمارے لیڈرز نکلتے ہیں ہر شعبے کے, وہاں پر 80% آپ کو ہمبل بیک گراؤنڈ کے بچے ملتے ہیں. اور وہ